सबसे पहले वीडियो की हाइलाइट्स। इसमें एक कोप अहमद जो इनका स्टार प्लेयर और पोस्टर बॉय था, उसने कहा वो अभी इस चोटी को सर करना चाहेगा। उसने अपने दिल में आवाज लगाई, ऐ खुदा अगर तू मौजूद है तो मुझे आज बचा ले, मैं तुम पर यकीन भी कर लूंगा और अपने कुफरिया कायद से तौबा भी कर लूंगा। तमाम तर कोशिशों, तमाम तर काविशों और तहकीक का नतीजा प्रोफेसर वाल्टर मिशाल ने एक जुमले में निकाला, और वो ये था, जो इंसान 10 मिनट तक सब्र नहीं कर सकता वो जिंदगी में तरक्की नहीं कर सकता। जितनी बड़ी कामयाबी चाहिए उतना बड़ा सब्र, गैर मामूली कामयाबी चाहिए तो अनडिफाइंड सब्र, नाकाबिले शुमार कामयाबी चाहिए तो अनक्वांटिफाइड सब्र, लेकिन उसे खास दे रहा है जो पूरे यकीन से मांग रहा है। सब बीमार हैं और सब परेशान हाल हैं, उसका रहम सबकी तलाश में है, लेकिन ये रहम उस पर खास तौर पर साया फिगन है जो पुरुमीद है। मैं हमाद रजा, फाउंडर CEO एलीट इंटेलिजेंट इंटरनेशनल, एंड यू आर वाचिंग माइंड मैपिंग। ये कोप माओ की टीम थी जो एक पुरसुकून इलाके में एक इंतहाई बुलंद, खौफनाक और खतरनाक चोटी को सर करने आई थी। ये दोपहर को इस इलाके में पहुंचे। खाना खाने के बाद इन्होंने अगली सुबह इस चोटी को ट्रैक करने का फैसला किया। इसमें एक कोप अहमद जो इनका स्टार प्लेयर और पोस्टर बॉय था, उसने कहा वो अभी इस चोटी को सर करना चाहेगा। पूरी टीम के मना करने के बावजूद उसने ट्रैकिंग शुरू कर दी। ढलती हुई दोपहर शाम में बदल गई, जल्द ही शाम भी गहरी शाम हो गई, और कुछ देर बाद गहरी शाम के साए रात के अंधेरों में बदलने लगे, और जब रात हुई तो सर्दी भी बढ़ने लगी। उसे रास्ता नजर आने में मुश्किल हो रही थी, इतने में उसका पांव फिसला और वो बल खाता हुआ नीचे गिरने लगा। गिरते हुए उसके दिमाग में तेज ख्याल ने गर्दिश की, मैं बच नहीं सकता। दिमाग के पहले हिस्से फ्रंटल लूब ने भी जकंद भरी कि अगर वो बिलीवर होता तो फौरन दुआओं और मनाजात में मशगूल हो जाता। ख्याल की इस उड़ती चिड़िया ने उसे आइडिया दिया और उसने अपने दिल में आवाज लगाई, ऐ खुदा अगर तू मौजूद है तो मुझे आज बचा ले, मैं तुम पर यकीन भी कर लूंगा और अपने कुफरिया कायद से तौबा भी कर लूंगा। नीचे गिरते हुए जिस्म के साथ बंधी रस्सी को एक सख्त, तेज और जोर का झटका लगा। वो फजा में झूलने लगा। उसने रस्सी को मजबूती से पकड़ लिया। अंधेरे और धुंध की वजह से उसे नीचे कुछ नजर नहीं आ रहा था वो कितनी बुलंदी पे है। उसने फिर खुदा को आवाज दी, मुझे बचा लो, मुझे तुम पर यकीन आ गया है। आवाज आई, रस्सी छोड़ दो, तुम बच जाओगे। उसे शक हुआ ये खुदा की आवाज नहीं हो सकती। उसे लगा ये आवाज उसका वहम है, खुदा तो मेहरबान होता है तो वो उसे नीचे क्यों गिराएगा। उसने दोबारा आवाज दी, मुझे बचा लो। दोबारा आवाज आई, रस्सी छोड़ दो, तुम बच जाओगे। अब उसे यकीन हो गया कि उसका कोई कैलिबाइनर यानी हुक पहाड़ में सख्ती से फंसा हुआ रह गया है, जिसकी वजह से वो झूल और लटक रहा है। उसने रस्सी को छोड़ने की बजाय उसे और ज्यादा मजबूती से थाम लिया। आवाज फिर गूंजी, रस्सी छोड़ दो, तुम बच जाओगे। सुबह लोगों और कोप माओ की टीम ने एक अजीबोगरीब मंजर देखा। उसकी लाश रस्सी से बंधी हुई थी और हैरत की बात यह थी उसकी लाश में और नीचे जमीन में सिर्फ 4 फुट का फासला था। अगर वो बात मान लेता और रस्सी छोड़ देता तो वो आसानी से बच सकता था। ये कहानी मुझे सेलेक्स के CEO, टॉप मोटिवेशनल और इंटरनेशनल स्पीकर राहत समी ने सुनाई थी। मैं इस बिलीव, फेथ और ट्रस्ट की कहानी को थोड़ी देर के लिए रोकता हूँ और आपको मार्शमैलो इफेक्ट की दूसरी स्टोरी पर लिए चलता हूँ। आगे बढ़ने से पहले आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहे। इंशाल्लाह ये चैनल आपकी जिंदगी, किस्मत और मुकद्दर तीनों को ना सिर्फ यकसर तब्दील कर देगा बल्कि आपको कामयाबी की बुलंद तरीन चोटी पर भी पहुंचाएगा। आप दूसरा वाकया मुलाहिजा करें। प्रोफेसर वाल्टर मिशेल 100 बच्चों की क्लास में दाखिल हुए और सब बच्चों को एक एक टॉफी दी। फिर एक अजीब बात कही, सुनो बच्चों, आप सब ने 10 मिनट तक अपनी टॉफी नहीं खानी और जो 10 मिनट तक टॉफी नहीं खाएगा उसको एक और मिलेगी। कुछ लम्हों के लिए क्लास में खामोशी छा गई। प्रोफेसर ने निगरानों को कमरे में खड़ा किया और खुद क्लासरूम से बाहर निकल गए। हर बच्चा अपने सामने पड़ी टॉफी को बेताब नजरों से देख रहा था और हर गुजरते सेकंड के साथ उनके लिए खुद को रोकना मुश्किल हो रहा था। क्लास में पिन ड्रॉप साइलेंस हो गया। उनको अपने दिल के धड़कने की आवाज सुनाई देने लगी। फिर एक बच्चे का हाथ आगे बढ़ा और उसने बेख्तियार वो टॉफी उठा ली। उसको देखकर 6 और बच्चों का हौसला बढ़ा और उन्होंने भी पूरी बेसब्री से टॉफी उठाई और मजे से खा ली। निगरानों ने इसे नोट कर लिया। जबकि 82 बच्चों ने टॉफी खाई तो नहीं, लेकिन वो उसके रंग, पैकिंग और जायके पर तबसरे करने लगे। कुछ बच्चे कह रहे थे, देखो
میری کتنی اچھی ہے، کچھ نے میری زیادہ بڑی ہے کا راگ الاپنا شروع کر دیا اور کچھ نے میری زیادہ خوبصورت ہے کا ڈھول پیٹنا چالو کر دیا۔ یعنی حقیقت میں انہوں نے ٹافی کھائی تو نہیں لیکن باتوں باتوں میں کھا لی۔ نگرانوں کی تیز نظر سے یہ بات چھپ نہیں سکی، یہ بھی خفیہ طریقے سے نوٹ کر لی گئی، جبکہ صرف 11 بچوں نے نہ ٹافی کو ہاتھ لگایا اور نہ ہی اس پر تبصرہ کیا، بلکہ وہ ٹافی کو سائڈ پر رکھ کر اپنا کام کرتے رہے۔ 10 منٹ پورے ہوئے، پروفیسر والٹر مشال نے آ کر کلاس روم کا جائزہ لیا اور چپکے سے نگرانوں سے بچوں کے نام اپنی ڈائری میں نوٹ کیے اور 7 بچوں کو چھوڑ کر باقی سب بچوں کو ایک ایک ٹافی اور دے دی۔ 30 سال بعد پروفیسر ڈاکٹر مشال نے ڈائری کھولی اور بچوں کے بارے میں تحقیق شروع کی۔ کافی جدوجہد، ریسرچ ورک اور تگ و دو کے بعد ان کے بارے میں معلوم ہوا کہ وہ 7 طلبہ جنہوں نے وہ ٹافی فوراً کھا لی تھی، وہ نہ صرف حد درجہ کی ناکامی دیکھ رہے تھے بلکہ انہیں سخت معاشی اور معاشرتی حالات کا سامنا تھا۔ کوئی نشے کا عادی تھا تو کوئی بے روزگاری کا رونا رو رہا تھا۔ اب اس نے دوسرے 82 طلبہ کا ڈیٹا چیک کیا، کیونکہ انہوں نے حقیقت میں ٹافی تو نہیں کھائی تھی لیکن باتوں باتوں میں کھا لی تھی۔ وہ ایک عام سی، بے رنگ اور پھیکی سی زندگی گزار رہے تھے، اور جن 11 طلبہ نے 10 منٹ تک ٹافی نہیں کھائی تھی زندگی میں کامیابی کے زینے طے کر چکے تھے اور ان کا شمار انتہائی کامیاب افراد میں تھا۔ وہ سارے مختلف جگہوں پر سکسیسفل تھے۔ کوئی بزنس مین تھا تو کامیاب بزنس مین تھا، جو میڈیکل میں چلا گیا وہ اچھا ڈاکٹر تھا، جس نے انجینئرنگ کے شعبے کا انتخاب کیا وہ انتہائی قابل انجینئر تھا۔ تمام تر کوششوں، تمام تر کاوشوں اور تحقیق کا نتیجہ پروفیسر والٹر مشال نے ایک جملے میں نکالا، اور وہ یہ تھا جو انسان 10 منٹ تک صبر نہیں کر سکتا وہ زندگی میں ترقی نہیں کر سکتا۔ اس ریسرچ نے دنیا بھر میں کھلبلی مچا دی اور لوگ حیران رہ گئے، اور یوں اس تحقیق کو دنیا بھر میں اتنی بھرپور پذیرائی ملی کہ کامیابی کے ساتھ اس تکنیک کا نام بھی نتھی ہو گیا اور اس کا نام مارش میلو تھیوری پڑ گیا، کیونکہ پروفیسر نے بچوں کو جو ٹافی دی تھی وہ فوم کی طرح نرم تھی۔ اس ٹافی کا نام مارش میلو تھا۔ آپ نے یقین کی سٹوری بھی سنی اور مغرب کی انتہائی جدید ترین ریسرچ مارش میلو ایفیکٹ یعنی صبر بھی ملاحظہ کیا۔ دنیا میں کسی بھی فیلڈ میں یہ کامیابی کے سب سے بڑے 2 اصول ہیں۔ آپ کے ذہن میں چھوٹا سا سوال پیدا ہو سکتا ہے، یہ بے انتہا مفید، نہایت کارآمد اور مؤثر ترین تو ہو سکتے ہیں لیکن سب سے بڑے کیسے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ۔ قرآن مجید کے الہامی، الوہی اور آفاقی قانون کے مطابق دنیا کے کامیاب افراد کی سب سے بڑی خوبی صبر اور یقین ہے۔ میں آپ کو سب سے پہلے وَلَمَّا صَبَرُوا پر لے کر چلتا ہوں۔ صبر میں چھپا سب سے بڑا راز خوشکن لطافت، خوش اسلوب سلیقہ اور خوش وضع پاکیزگی انسان کی قوت برداشت کو بڑھاتی ہے، جس کی بدولت انسان سخت حالات میں بھی مایوس نہیں ہوتا، وہ غیر معمولی شخصیت بن جاتا ہے۔ یعنی the first recipe of vision management and success is patience۔ جتنی بڑی کامیابی چاہیے اتنا بڑا صبر، غیر معمولی کامیابی چاہیے تو undefined صبر، ناقابل شمار کامیابی چاہیے تو unquantified صبر۔ اتنی خاموشی سے محنت کریں کہ آپ کی کامیابی شور مچا دے۔ جب اتنا صبر ہوتا ہے تو آپ جواب نہیں دیتے، کائنات کا مالک آپ کی طرف سے جواب دیتا ہے اور یوں پوری کائنات آپ کے سامنے جھک جاتی ہے۔ یاد رکھیے آپ صبر کر رہے ہیں یا نہیں، اس کا ایک چھوٹا سا لٹمس ٹیسٹ ہے۔ Start yelling from your mouth and start performing toward your great journey۔ اس کا مطلب ہے اگر آپ عمل کر رہے ہیں، آپ ایکشن میں ہیں، منزل مقصود کی طرف ہے، حالت جنگ میں ہیں اور ہر بیکار لمحہ آپ کا دشمن ہے تو آپ صابر بن چکے ہیں۔ اب کامیابی کے دوسرے اصول وَقَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ کی بات کرتا ہوں۔ صبر، مارش میلو ایفیکٹ کے بعد بلیف ایفیکٹ۔ یقیناً آپ کی لائف میں جو بھی مسئلہ ہے آپ دیکھیں گے اس کے بارے میں اللہ کا کیا حکم ہے، چاہے آپ کو بظاہر اس کا حل نظر نہ آ رہا ہو، لیکن یقین کریں آپ کے مسئلے میں اور اس کے حل میں اس رسی کی طرح صرف 4 فٹ کا فرق ہے۔ اگر آپ کسی کو چھوڑنا چاہتے ہیں یا کسی کو اپنانا چاہتے ہیں تو اللہ کے حکم کے مطابق آگے بڑھیے، یقین کیجئے صرف 4 فٹ کا ہی فاصلہ ہے۔ وہ سب سنتا ہے لیکن اسے خاص طور پر سنتا ہے جو صرف اسے پکارتا ہے۔ وہ سب کے پاس ہے لیکن اس کے پاس خاص طور پر ہے جو اس کی تلاش میں ہے۔ وہ سب کو دے رہا ہے لیکن اسے خاص دے رہا ہے جو پورے یقین سے مانگ رہا ہے۔ سب بیمار ہیں
اور سب پریشان حال ہیں، اس کا رحم سب کی تلاش میں ہے، لیکن یہ رحم اس پر خاص طور پر سایہ فگن ہے جو پر امید ہے اور یقین رکھتا ہے کہ اس کا رب اس سے غافل نہیں ہے۔ یقین، صرف یقین، اللہ کو اپنے بندے سے صرف یہ یقین چاہیے۔ اس طرح یقین کا بھی ایک لٹمس ٹیسٹ ہے، یہ پازیٹیوٹی پروڈیوس کراتا ہے، یہ آپ سے ایکشن ریپیٹ کرواتا ہے، آپ کو اپنی منزل نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ جب آپ خونے جگر دے کر رخ برگے گلاب کو نکھارنا شروع کر دیں گے تو آپ کو کامیابی مبارک ہو، آپ یقین کو بھی اپنا چکے ہیں۔ آپ میری اس طرح کی تکنیک ڈومینو افیکٹ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں اور میری اپ کمنگ ویڈیو گیگو افیکٹ بھی ضرور دیکھیے گا۔ محترم ناظرین، میں نے آپ کو مغرب کی جدید ترین ریسرچ سے بھی آگاہ کیا ہے جس پر عمل کر کے وہ انتہائی سکسیسفل ہے، اور آپ کو قرآن مجید کی انتہائی مختصر 7 لفظی آیت بھی سنائی ہے جو تمام لوگوں کے لیے نسخہ کیمیا ہے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، آپ یہ اصول کہاں سے لیتے ہیں، بس اتنی سی گزارش ہے کہ آپ ان سے مائنڈ میپنگ کر لیں، یا اپنے جسم و جان کا حصہ بنا لیں، یا اس پر عمل کر لیں، یا اسے امپلیمنٹ کر لیں، نہیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور اگر آپ نے مائنڈ میپنگ کر لی تو کائنات میں کامیابی کا سب سے پہلا اصول صبر آپ کے پارکاب ہے، اور دوسرا اصول یقین بھی آپ کے ہم رکاب ہے۔ آپ کو نئی زندگی مبارک ہو، سدا کامیاب رہیں، ہمیشہ کامران رہیں۔ حماد رضا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے ضرور کسی نہ کسی کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اگر کوئی بھولا بھٹکا اور بگڑا آپ کی شیئرنگ کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا تو قیامت تک انڈائریکٹ ثواب آپ کے اکاؤنٹ میں آتا رہے گا۔